بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. ویلکم ٹو یور نیکسٹ لیکچر ان آرٹیفیشیل انٹیلیجنس. اوور دی لاسٹ فیو ویکس وی ہیو ڈسکسڈ سم بیسک ایلیمنٹس آف آرٹیفیشیل انٹیلیجنس, سم انٹروڈکشن, اینڈ دین دی کانسیپٹ آف پرابلم سالونگ. ڈیورنگ دی لاسٹ لیکچر پرٹیکولرلی وی مووڈ آن ٹو دس کانسیپٹ آف واٹ وی کال as a problem space. And today I want to actually consolidate. This is a very, very interesting concept. It takes a little time to absorb and settle down. So we will take our time and give you time to understand and grasp the concepts. Now before we do that, let's just review what we did in the last lecture. In the last lecture, we actually went through a number of small examples where we're trying to introduce problem solving, one of the most commonly used strategy is a generate and test strategy. In the generate and test strategy, basically it's a very generic kind of a thing where through an example and on the screen as well, we looked at there was something called a problem solution generator and there is a tester. And down below is a place where we are collecting together the solutions, which are non-solution, but a goal state or the problem solution goes one side. Basically, usme humne ye sirf identify karna cha rahe the, batane ke liye, ki hum bahut sari problems daily life mein jo karte hain, usme hum bagair soche samjhe, ye ek inherent humare andar shayad feature hai, ki hum problem ka solution talash karte hain, phir usko test karte hain, aur ek فیڈ بیک میکنزم جو ہمیں بتاتا ہے کہ جناب ہم نے وہ جو سلوشن دیکھا تھا وہ صحیح تھا یا غلط تھا, اور ہم اس کے اوپر کام کرتے ہیں. اس کے بعد آگے چلتے ہوئے ہم نے چند ایک اور چیزیں دیکھیں. ہم نے جنریٹ اینڈ ٹیسٹ کو کچھ جنرلائز کرنے کی کوشش کی. ہم نے پرابلم کو یہ کہا کہ جی اگر ہم سالو کرنا چاہیں تو اس کو فارمولیٹ کرنے کے لیے کیا طریقہ ہے. تو ہم نے دو کیٹیگریز آف پرابلمس دیکھیں. ایک کیٹیگری آف پرابلمس وہ ہے جس کو ہم کہتے ہیں ویل اسٹرکچرڈ پرابلمس, اور دوسری کیٹیگری وہ ہے جس کو ہم کہتے ہیں ال اسٹرکچرڈ پرابلمس. ویل اسٹرکچرڈ اور ال اسٹرکچرڈ کو میں نے کچھ کمپیئر اور کانٹراسٹ کیا تھا صرف یہ سمجھانے کے لیے کہ کچھ پرابلمس ایسی ہیں جن کو سمجھنا, ڈسکرائب کرنا, اور اس کے بعد اس کو اگر ہم آٹومیٹ کرنا چاہیں تو ریلیٹیولی سمپل ہے, ایز کمپیئر ٹو اندر گروپ آف پرابلمس وچ از ڈیفیکلٹ ٹو فارمولیٹ, difficult to sort of plan, and then automation obviously becomes even more difficult. So well-structured or ill-structured, is mein ek baat aur kehta chalun, ki ye from the perspective of understanding, main aam taur pe apne student ko ye bhi kehta hun ki well-structured or ill-structured ko agar aap electron aur hole ke concept se dekh lein, to ye baat ekdam se aapke samajh mein aa jayegi. Yani electron ek kisi ek physical cheez ka naam hai, ek item ka naam hai. ہول ہم اس کو کہتے ہیں جہاں پہ الیکٹران کی غیر موجودگی, تو وہ کوئی فزیکل آئٹم نہیں ہے, وہ صرف یہ بتا رہا ہے کہ یہ ایک جگہ تھی جہاں الیکٹران کو ہونا چاہیے تھا لیکن وہ نہیں ہے, تو اس کے نہ ہونے سے جو خلا پیدا ہوا اس کو آپ ہول کہتے ہیں. اسی کو میں عام طور پہ اپنے اسٹوڈنٹس کو آئیڈینٹیفائی کرنے کے لیے ویل اسٹرکچرڈ اور ال اسٹرکچرڈ میں آئیڈینٹیفائی کرتا ہوں, کہ اگر آپ دیکھ لیں کہ پرابلم کو ویل اسٹرکچرڈ کی کیا کیٹیگری ہے, اگر وہ اس کیٹیگری میں فال کرتا ہے تو ٹھیک ہے وہ پرابلم, اگر اس کیٹیگری میں فال نہیں کرتا تو آپ اس کو ال اسٹرکچرڈ کی کیٹیگری میں دیکھ لیں, رادر دین ڈیفائننگ کہ جی ال اسٹرکچرڈ کیا ہے. تو یہ قسم کا, اس کو عام طور پہ کہا جاتا ہے ریزیڈیول کانسیپٹ ہے. اینی وے, تو یہ ویل اسٹرکچرڈ اور ال اسٹرکچرڈ تھا. اس کے بعد ہم نے آپ کو پرابلم کے کمپوننٹس کے اوپر کچھ ڈسکشن کی تھی. پرابلم کمپوننٹس میں ہم نے یہ کہا تھا کہ پہلے پرابلم کو ہم کہیں آئیڈینٹیفائی یا ڈیفائن کر سکیں, فارمولیٹ کر سکیں, اس کے بعد ریپرزینٹیشن ہونی چاہیے. ریپرزینٹیشن کے کیس میں ہم نے آپ کو گراف اور یہ بتایا تھا کہ جناب ایک کیا کہنا چاہیے ٹری, جو ہم آگے چل کے بات بھی کریں گے, گرافیکل ریپرزینٹیشن, یعنی ٹیکسچوئل بھی ایک طریقہ ہے ریپرزینٹ کرنے کا, اور گراف بھی ہے جس کی بیسس پہ آپ بتا سکتے ہیں کہ جناب پرابلم کیسے ہے. اور اس کو ہم نے, وہ آپ کو یاد ہوگا, فارمر گوز پرابلم کے ساتھ ہم نے ریلیٹ کیا تھا. اور الٹیمیٹلی جہاں بات ہم نے ختم کی تھی وہ یہ تھی کہ پرابلم کا کہ جو فارمولیٹ کرنے کے بعد کہ اس کی ان پٹ یا اسٹارٹنگ پوائنٹ کیا ہے,
اس کے بعد ہم جانے کہاں چاہتے ہیں یہ آپ کا گول اسٹیٹ ہے, اس کے درمیان جو باقی ساری چیزیں ہیں یہ ملا کے ایک کانسیپٹ کو جنم دیتی ہیں جس کو ہم عام طور پہ پرابلم اسپیس سولوشن اسپیس کا نام دیتے ہیں. تو بات ہم نے یہاں ختم کی تھی, آج ہم انشاءاللہ اس کے اوپر بلڈ کریں گے. یہ بہت امپورٹنٹ کانسیپٹ ہے آرٹیفیشیل انٹیلیجنس میں, جو بھی آپ سیکھیں گے وہ جب کبھی بھی بات ہوگی وہ سولوشن اسپیس پرابلم اسپیس کانسیپٹ اسپیس یہ چیزیں آتی رہیں گی. تو اس کو بہتر ہوگا کہ ہم ذرا ڈیٹیل میں دیکھ لیں اور ایک دفعہ کنسالیڈیٹ کر لیں تاکہ ہم اس کو آگے لے کے چل سکیں. تو ہم چلتے ہیں آج کی ڈسکشن کی طرف. میں نے آپ کے لیے ایک اور پرابلم فارمولیٹ کی ہے جس کی ہیلپ سے پریویسلی میں نے اپنے جو کلاس کے اسٹوڈنٹس ہیں ان کو وہ آئیڈینٹیفائی کروانے میں بہت میں نے مدد حاصل کی ہے. اس پرابلم کو ہم کہتے ہیں 1-2 پرابلم یا 2-1 پرابلم, پرابلم ایک ہی ہے. اور پرابلم یہ ہے کہ ہمارے پاس 4 یا 5 ایک آپ سمجھ لیجئے کہ پوائنٹس ہیں, ہولز ہیں جن میں ہمارے پاس کچھ نمبرز رکھے ہیں. تو 2 نمبرز ہیں جن کو ہم 1 کا نام دے رہے ہیں, تو 1s ایک جگہ رکھے ہوئے ہیں اور 2s ایک جگہ, تو یہ 5 خانے ہیں. تو 2 خانوں میں ہمارے پاس 1s رکھے ہوئے ہیں اور 2 خانوں میں ہمارے پاس 2s رکھے ہیں, یعنی ایک نمبر خالی جگہ اور پھر 2 نمبر اور 2 نمبر, تو یعنی یہ 5 خانے ہیں. اب اس کی مدد سے میں آپ کو تھوڑا سا ہیلپ کروں گا اور آپ اپنی ہیلپ مدد خود کریں گے سمجھنے میں کہ جس کو ہم پرابلم اسپیس یا سولوشن اسپیس کہتے ہیں. تو میں ایک سلائڈ کی ہیلپ سے آپ کو تھوڑا سا سمجھانے کی کوشش کرتا ہوں کہ ہم کرنا کیا چاہ رہے ہیں. ہمارے سامنے وہی جو 5 خانے جو میں نے آپ سے ذکر کیا اس سلائڈ پہ آپ کے سامنے ہیں. لیفٹ سائڈ پہ آپ دیکھیے اسٹارٹ لکھا ہوا ہے اور ہم نے ڈرا کیا ہوا ہے ایک کلر میں 1-1 اور اس کے بعد ایک کوشچن مارک ہے اور پھر 2-2 لکھا ہوا ہے. اس کے بعد آن دا رائٹ سائڈ ہمارے پاس ایک یہ گول ہم نے کہا ہوا ہے, گول میں ہم نے 2-2s 2-2 اور اس کے بعد ایک کوشچن مارک یعنی خالی خانہ اور 2-1s ہیں. تو یہ 2-1s تو ایک ہماری اسٹارٹ گول کو اسٹیٹ کو ریپرزینٹ کر رہے ہیں. اسی طرح اگر آپ رائٹ سائڈ پہ دیکھیے اس کے ساتھ تو گول اسٹیٹ کو میں نے ڈیفائن کیا ہے, اس لیے آپ کے سامنے یہ 2 جو 2s ہیں ان کو ہم نے لیفٹ پہ شو کیا ہے اور درمیان میں خالی خانہ کو ہم نے کوشچن مارک اور رائٹ پہ 2-1s. یعنی اگر آپ کمپیئر کریں اسٹارٹ اور گول اسٹیٹ میں یا آپ کا جو ٹارگیٹ اسٹیٹ ہے, تو آپ نے کرنا یہ ہے کہ یہ جو 2-1s آپ کے پاس ہیں ان کو آپ نے کسی طرح دائیں ہاتھ پہ لے کے جانا ہے اور آپ کے پاس ایک ہی خالی خانہ ہے جس کے تھرو آپ نے گزرنا ہے. میں آپ سے یہ بھی ریکویسٹ کروں گا کہ آپ لوگ اگر اپنے آپ کے پاس اف یو ہیو اے پیس آف پیپر تو کائنڈلی یہ اس پہ ذرا ڈرا کر لیجئے تاکہ اس کو پرابلم کو آگے لے کے چلنے میں آپ کو آسانی ہوگی. تو یہ ریپرزینٹ کرتا ہے ہمارے سامنے ہمارے جو پرابلم فارمولیشن کا آپ کہہ لیجئے ایک پہلا فیز یا پہلا سٹیپ, جس میں سٹارٹ اور گول آپ کا ٹارگیٹ وہ ہم نے کلیئرلی ڈیفائن کر دیا. یہ ان اے وے پرابلم کی اپنی خصوصیت بھی ہے کہ یہ آسان ہے ڈکلیئر کرنا. اس کے بعد اس کے نیچے آپ دیکھیے ایک طرف ہم نے رولز کا ذکر کیا ہے اور رائٹ سائڈ پہ لیگل مووز ہیں, یعنی اب ہم اس پرابلم کو سمجھ کے اور کہیں پیپر پہ ٹرانسلیٹ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. تو آپ دیکھیے کہ جو رولز کی کیٹیگری ہے, رولز میں ہم نے یہ کہا ہے کہ یہ جو 2-1s ہیں جو لیفٹ پہ نظر آ رہے ہیں یہ صرف اور صرف ان کو دائیں موو کیا جا سکتا ہے, یعنی رائٹ کی طرف صرف موو کیا جا سکتا ہے. اور جو 2s ہیں ہمارے پاس جو 2 نمبر لکھے ہوئے ہیں علیحدہ علیحدہ سے, یعنی یہ ڈبے ہیں جن کے اوپر 2 نمبر کا ٹیگ لگا ہوا ہے, ان کو ہم صرف اور صرف بائیں موو کر سکتے ہیں. یعنی جو 1s ہیں وہ صرف رائٹ موو کر سکتے ہیں اور 2s جو ہیں صرف لیفٹ موو کر سکتے ہیں, ان کے اپوزٹ موو نہیں کر سکتے. اور اس کے علاوہ ایک کنسٹرینٹ یا آپ کہہ لیجئے اس پرابلم میں جو ہم ایڈ کر رہے ہیں وہ یہ ہے کہ آپ نے اگر ایک موو ایک دفعہ آپ نے کر لی تو اب آپ اس موو کو انڈو نہیں کر سکتے, یعنی جو موو آپ نے کر لی اس کو آپ ریورس نہیں کر سکتے, کیونکہ آبویسلی ریورس کریں گے تو وہ جو موو آپ نے کی ہے وہ اس کے اپوزٹ ڈائریکشن میں ہوگی, تو یہ اس چیز کی اجازت نہیں ہے. اور اگر آپ اس کے رائٹ سائڈ پہ دیکھیے تو یہ لیگل مووز لکھی گئی ہیں جس میں ایک کو کہا گیا ہے سلائڈ, یعنی اپنے بالکل جو ساتھ والے خانے میں کسی کو لے کے جانا. یہ جو سلائڈ ہے یہ لیفٹ یا رائٹ دونوں ہو سکتی ہیں, یعنی 1 کے لیے صرف سلائڈ رائٹ کی طرف ہوگی اور 2 کے لیے سلائڈ لیفٹ کے لیے ہوگی.
اور دوسرا نیچے آپ دیکھ رہے ہوں گے لکھا ہوا ہے ہاپ کہہ لیجئے یا جمپ کہہ لیجئے. تو آپ ایک خانہ چھوڑ کے تو دوسرے خانے میں آپ اس باکس کو اس نمبر کو جمپ کروا سکتے ہیں, یہ بھی آپ کے پاس اجازت ہے. لیکن شرط ذہن میں رہے کہ ونز صرف رائٹ کو جائیں گے اور ٹوز جو ہیں وہ صرف لیفٹ کو جائیں گے. تو میں اس دوران جو کہ میں آپ سے یہ پرابلم کو ذرا ڈسکرائب کر رہا ہوں آگے چلیں گے, تو آپ ذرا کائنڈلی جو آپ نے اپنی پیپر پہ اس طرح ڈرا کیا ہوگا پینسل سے, ذرا اس پہ اس پرابلم کو چند ایک سیکنڈ لے کے ذرا اپنے طور پہ کر کے دیکھنے کی کوشش کیجئے کہ آپ ونز کو دائیں ہاتھ پہ لا سکتے ہیں, ٹوز کو لیفٹ پہ لا سکتے ہیں. ذرا اس میں مختلف اٹیمپٹس کیجئے, دیکھیے کہ آپ کو اس میں کیا کیا کس طریقے سے آپ وہاں پہنچ سکتے ہیں. تو اگر آپ نے کچھ ٹائم لے لیا ہو ان پرابلمس کو فارمولیٹ کرنے کا, پرابلم کو اپنے پیپرز پہ ڈرا کرنے کا, تو آپ جس دوران میں ابھی یہ بات کر بھی رہا ہوں آپ یہ کرتے رہیے اور کوشش کیجئے کہ آپ ان کو جو ہماری ریکوائرڈ اسٹیٹ میں اس میں پہنچ سکیں. میں اس سے ایک امپورٹنٹ پوائنٹ اخذ کرنا چاہتا ہوں جس کے لیے میں آپ کو یہ ٹائم دے رہا ہوں. anyway, ہم آگے چلتے ہیں, آپ یہ کیجئے. میں نے آپ کے سامنے دو ایک مختلف ایگزامپلس چھوٹی سی رکھی ہیں, میں وہ آپ کے سامنے سلائیڈ کے تھرو پیش کرتا ہوں جس میں دیکھتے ہیں کہ جی پرابلم کو اگر سالو کیا جائے تو کیا ہمارے پاس طریقہ کار ہے. تو لیٹس لک ایٹ دا نیکسٹ سلائیڈ جس میں آپ دیکھیے میں ٹرائل ون کی بات کرتا ہوں. ٹرائل ون میں یہ ہے, ہم کوشش کرتے ہیں کہ یہ ہماری موجودہ اسٹیٹ ہے ہمارے سامنے جہاں سے ہم نے اس کو پرابلم کو اسٹارٹ کرنا ہے. اس کے بعد ہم کوشش کرتے ہیں, ہمارے پاس آپشنز ہیں کہ ہم ونز کو رائٹ کی طرف لا سکتے ہیں یا ٹو کو لیفٹ کی طرف لے جا سکتے ہیں. تو مثال کے طور پہ اس کیس میں آپ دیکھیں کہ جو دو ہے, ٹو نمبر ہے, اس کو ہم نے لیفٹ پہ سلائیڈ کیا. یعنی یہ جو پہلا دو نمبر تھا ہمارے پاس نمبر ٹو, اس کو ہم نے لیفٹ پہ سلائیڈ کیا. تو جو کوشچن مارک ہے وہ آپ دیکھیے اب اس کی پوزیشن نمبر فور پہ آ چکا ہے. تو یہ ایک ہم نے لیفٹ موو کر دی. اس کے بعد دیکھتے ہیں کہ ہمارے پاس کیا آپشنز ہیں. ہمارے پاس آپشنز یہ ہیں کہ ہم ون کو جمپ کروا کے کوشچن مارک پہ لا سکتے ہیں, یا ہم جو رائٹ سائڈ پہ ہمارے پاس ٹو موجود ہے اس کو ہم اس خالی جگہ پہ لا سکتے ہیں. تو ہم نے یہ فیصلہ کیا کہ جو پہلا ون ہے اس کو ہم جمپ کروا کے اور دونوں ٹوز کے درمیان اس کو لے آئے, اور جو آپ کا خالی اوپن سپیس ہے وہ اب لیفٹ سائڈ پہ آ گئی. تو اب یہ ایک بورڈ نئی پوزیشن آپ کے سامنے بن گئی. اس کے بعد دیکھیے ہمارے پاس کیا آپشن ہے. تو اس میں ہم نے یہ کیا کہ وہ جو لیفٹ پہ ہمارے پاس جو ٹو تھا رائٹ پہ, اس کو ہم نے لیفٹ پہ موو کروانے کی کوشش کی, تاکہ ہماری کوشش ہے کہ اس طرح سے یہ دو جو ہے کم سے کم وہ ایک طرف جا سکے. اس کے بعد دیکھیے اب دو کے آگے تو لیفٹ پہ تو ٹو تھا تو ہم جا نہیں سکتے تھے, اب ہمارے پاس صرف آپشن یہی بچی تھی کہ ہمارے پاس یہ جو ون موجود ہے رائٹ سائڈ پہ, اس کو ہم رائٹ پہ سلائڈ کروا سکیں. کیونکہ جو لیفٹ پہ ون ہے وہ بھی آبویسلی یہاں آ سکتا ہے, لیکن اس وقت یہاں پہ ٹو ہم نے موجود ہے. تو ہم نے یہ کیا کہ جو رائٹ سائڈ کا ٹو تھا اس کو ہم نے ہاپ کروا کے اور دوسرے ٹو کے ساتھ جوائن کروا دی. یہ ہمارے پاس مختلف آپشنز ہیں اس پرٹیکولر کیس میں یہ ہے. اب دیکھیے اس سے اگلا اسٹیپ یہ کہ وہ جو رائٹ پہ ون تھا اس کو ہم نے بالکل رائٹ سائڈ پہ پہنچا دیا, اور ہمارے پاس جو اوپن اسپیس بچی ہے وہ اس فورتھ پوزیشن میں ہمارے پاس موجود ہے, اور یہ دو دا ٹوز آر ٹوگیدر. اب دیکھیے ہمارے پاس اس پرٹیکولر ٹرائل کیس میں کہیں اور جانے کا راستہ نہیں ہے, اس لیے کہ جو لیفٹ والا ون ہے اس کو میں دو اسٹیپس کی جمپ نہیں کروا سکتا, رولز الاؤ نہیں کرتے. جو رائٹ پہ ون ہے بالکل رائٹ سائڈ پہ, وہ آبویسلی واپس نہیں آ سکتا کیونکہ رولز الاؤ نہیں کرتے کہ ونز کو لیفٹ پہ موو کیا جائے. اور جو ٹوز اپنی جگہ موجود ہیں ان کو رائٹ پہ جانے کی اجازت نہیں ہے. اس لیے اس پرٹیکولر کیس میں جو پہلا ٹرائل ہم نے کیا, ہم اس جگہ پہ جا کے پرابلم میں پھنس گئے ہیں, اسٹک اپ ہو گئے ہیں. تو جو چیز اس بات سے میں ہائی لائٹ کرنا چاہ رہا ہوں, بفور آئی ڈو دیٹ ایک اور ایگزامپل دیکھتے ہیں. اسی سلائڈ پہ ہم ایک اور ایگزامپل ٹرائل کو ٹرائی کرتے ہیں, دیکھیے اس کا کیا رزلٹ ہے. ہم اسی جگہ انیشل اسٹیٹ پہ
یا بیس اسٹیٹ پہ کھڑے ہیں اسٹارٹ پہ, اور یہ وہ میں نے ری ڈرا کیا. اس کے بعد اس کیس میں ہم نے جو لیفٹ والا ون تھا اس کو رائٹ سائڈ پہ سلائڈ کیا, تو جو کوشچن مارک جو آئیڈینٹیفائی کر رہا ہے اوپن اسپیس کو وہ لیفٹ پہ موو کر گیا. اس کے بعد دیکھیے ہم نے وہ جو لیفٹ پہ ون بچا تھا اس کو بھی سلائڈ کر کے رائٹ سائڈ پہ لے آئے. اب ہمارے پاس جو اوپن اسپیس بچی ہے وہ بالکل لیفٹ کارنر پہ آ گئی. اب آپ غور کیجئے کہ اس کے بعد ہمارے پاس مزید کہیں جانے کی گنجائش نہیں, رولز الاؤ نہیں کر رہے ہیں, اس لیے کہ ٹو جو ہے وہ جا تو سکتا ہے لیفٹ سائڈ پہ لیکن دو اسٹیپس کی جمپ الاؤڈ نہیں ہے. تو یہ دو ٹرائلز ہیں, ایسے ہی صرف آپ کو آئیڈینٹیفائی کرنے کا میرا مقصد تھا, بتانے کے لیے کہ یہ اگر مجھے کرنا ہو یا کسی کو کرنا ہو تو ہم مختلف طریقے سے اس کو اٹیمپٹ کریں گے. اچھا, مجھے امید ہے کہ اس دوران آپ نے اس پرابلم کو بھی اپنے طور پہ بھی دیکھ لیا ہوگا. اب اس ساری بات کا مقصد یہ ہے کرنے کا کہ آپ نے جب اس چیز کو اٹیمپٹ کیا پرابلم کو, تو ہم عام طور پہ ہیومن بینگز کیا کرتے ہیں, ہم لوگ بیٹھ کے جب پرابلم کو سالو کرنے کی کوشش کرتے ہیں, سالو کرنے کے لیے ہماری کوشش ہوتی ہے کہ ہم پہلے پرابلم کو انفارملی اٹیمپٹ کر کے دیکھیں کہ زیادہ ہم اس پہ وقت نہیں لگاتے. ہماری کوشش یہ ہوتی ہے کہ زیادہ سوچ بچار ہم اس وقت کرتے ہیں جب ہمیں محسوس ہو کہ یہ پرابلم ہلکے پھلکے ٹرائل سے حل نہیں ہوگی. مجھے یقین ہے کہ بہت سے لوگوں نے اس وقت جو میرے اسٹوڈنٹس مجھے دیکھ رہے ہیں انہوں نے اسی طریقے سے کرنے کی کوشش کی ہے, جس میں ہم یہ بھی کرتے ہیں کہ ہم کنسٹرینٹس جو لمیٹیشنز ہیں کہ ہم لیفٹ پہ نہیں جا سکتے یا رائٹ پہ نہیں جا سکتے, ہم عام طور پہ ان کو اگنور کر دیتے ہیں, اور یہ دس از اے پرفیکٹلی نیچرل وے آف ڈوئنگ تھنگس. ہم نے بھی اسی طرح کرنے کی کوشش کی. تو ہماری کوشش یہ ہوتی ہے, کچھ لوگ یہ کرتے ہیں کہ جی وہ جو کنسٹرینٹس میں نے بتائے ان کو اگنور کیا, چیزوں کو آگے پیچھے موو کیا. کچھ لوگوں نے یہ کیا کہ اچھا یہ بات تو ہے, لیٹ اسٹارٹ بیکورڈس کہ جہاں ہم جانا چاہتے ہیں کیا ہم ادھر سے واپس آ سکتے ہیں. تو کچھ لوگوں نے یہ بھی, اب پرابلم کی اسٹیٹمنٹ کے حساب سے اس کی اجازت نہیں ہے, لیکن جو میں بات ہائی لائٹ کر رہا ہوں وہ یہ کہ ایوری ہیومن بینگ موسٹ آف اس ایکچولی ٹرائی اینڈ اٹمپٹ پرابلمس یوزنگ دس کائنڈ آف انفارمل اپروچ. اچھا, جب ہم نے یہ دیکھا کہ بظاہر, اور دو ایگزامپلز میں نے آپ کے سامنے سلائیڈ پہ بھی پیش کی, جب ہم نے یہ ریئلائز کیا کہ یار یہ اتنا سمپل کام ایز سچ نہیں ہے, اس کے لیے دو ایک منٹ چاہیے مجھے, تو پھر ہم اس کو بیٹھ کے سسٹمیٹکلی کرتے ہیں. اب یہ جو سسٹمیٹکلی کرنا ہے یہی ہے جو اوور آل پرابلم اسپیس کو کے کانسیپٹ کو ہائی لائٹ یا آئیڈینٹیفائی کرتا ہے. میں ایک اور چھوٹا سا پوائنٹ آپ کو بتاتا چلوں, اس کے بعد ہم اس کو دیکھتے ہیں کیا ہے. ایک اور سلائیڈ آپ کے سامنے میں پیش کر رہا ہوں, اگر آپ اس کو دیکھیے, یہ صرف یہ بات بتائے گی کہ ہم جہاں سے شروع کرتے ہیں جو ہماری اسٹارٹ اسٹیٹ ہے اس میں ہمارے پاس کیا کیا آپشنز ہیں اور کون سی آپشنز ہمیں امیڈیٹلی بتا سکتی ہیں کہ جی اس طرف جانا جو ہے وہ بہتر ہے, کہ اس راستے کو شروع سے ہی اٹیمپٹ نہ کیا جائے کیونکہ ایک اسٹیپ کے بعد محسوس ہو رہا ہے کہ یہ ختم ہو جائے گا. تو آئیے اس سلائیڈ کی طرف دیکھتے ہیں. یہ انیشل اسٹیٹ شو کی گئی ہے جس میں دو ونز لیفٹ پہ اور دو ٹوز رائٹ پہ موجود ہیں. اس میں ہم نے یہ کیا کہ جو ہمارے پاس ہاپ یا جمپ کی جو آپشن ہے وہ اوپر کی طرف دو ایروز شو کر کے بتا رہے ہیں, جس میں ایک یہ ہے کہ اگر ہم جو آپ کے پاس اوپن اسپیس تھی ٹھیک ہے اس میں سے اگر ہم جو ٹو ہے اس کو لیفٹ پہ لے آئیں تو یہ دو ٹوز اکٹھے ہو جاتے ہیں اور وہ جو اوپن اسپیس ہے وہ بالکل لیفٹ سائڈ پہ آ جاتی ہے, اور دوسرے کیس میں جو اوپن اسپیس ہے وہ رائٹ پہ آ جاتی ہے, یعنی دونوں کیسز میں آپ اسٹک اپ ہو جاتے ہیں. تو ہمیں اس اسٹیٹ کو اوائڈ کرنا چاہیے. اور نیچے والی وہ دو اسٹیٹس ہیں جس میں سلائیڈ کا ذکر کیا گیا ہے کہ آپ نے جو ساتھی جو پوزیشن اوپن ہے وہاں پہ موو کر سکیں, تو آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ دو ایسی آپشنز ہیں جن کو آگے اگر ٹرائی کیا جائے تو شاید یہ جو چھوٹا سا پزل ہے یہ آگے بڑھ سکتا ہے. اوپر والی دو آپشنز میں آپ جہاں سے شروع کریں گے آپ وہیں رکے رہیں گے. اگر ہم نے کسی پرابلم کو سسٹمیٹیکلی دیکھنا ہو تو ہمیں کیا کرنا چاہیے, وہ سارا جو کرنا کیا عمل ہے اور اس کی جو ایک ریپرزینٹیشن بنے گی اس کو ہم سولوشن سپیس کا نام دیں گے. اور سولوشن سپیس کیسے بنے گی,
ہم اس کو بھی آپ کے سامنے ابھی ایک سلائڈ کی فارم میں پیش کریں گے. تو اگر اسے آگے چلیں اس لیول سے, تو ہم پہلے تو یہ دیکھ رہے تھے کہ انفارمل ہم نے کچھ کوشش کی, اس کے بعد ہم نے کہا اچھا بھائی ایسا کرتے ہیں کہ بالکل لیٹ اسٹارٹ فرام اے بلینک پیس آف پیپر, سارا کچھ اس پہ رکھ کے دیکھتے ہیں سسٹمیٹیکلی اور جتنی اس پرابلم کی مختلف پوزیشنز بنتی ہیں ان تمام کی تمام کو اگر ہم سسٹمیٹیکلی ایک جگہ سے دوسری جگہ پہ یعنی ریپرزینٹ کر دیں کسی جگہ, تو یہ ہے جو ہمارا عمل ہے جو ہمیں اس تمام چیز کو سولوشن سپیس کہا جاتا ہے اور ہم اسی کو ایک سلائیڈ سے ریپرزینٹ کرتے ہیں. تو آئیے اس سلائیڈ کی طرف دیکھتے ہیں اور آپ کو دکھاتا ہوں کہ اس پرابلم کی اگر پرابلم سپیس یا سولوشن سپیس, مختلف ٹرمنالوجیز اس کے لیے استعمال کی جاتی ہیں اور میں اس پہ ٹائم لینا چاہتا ہوں کہ اگر ہم پرابلم کو سمجھ لیں کہ اس کا انیشل سٹیٹ کیا ہے یعنی سٹارٹنگ سٹیٹ کیا ہے, اس کی گول سٹیٹ کیا ہے یعنی ٹارگٹ کہ جو آپ اچیو کرنا چاہ رہے ہیں, اس کے علاوہ ان کے درمیان جو موومنٹ ہے جس کو ہم آپریٹر کہتے ہیں کہ آپ کو آپریٹرز کیا تھے, آپ کے پاس سلائیڈ یا ہاپ کا آپریٹر ہے ٹھیک ہے جو آپ کو اجازت دیتا ہے کہ آپ یہاں سے یہاں جا سکتے ہیں یا یہاں سے یہاں جا سکتے ہیں, وہ آپ کے آپریٹرز ہیں جن کی مدد سے آپ اپنے پرابلم کا سولوشن تلاش کریں گے. تو پرابلم کو وہ فارمولیٹ کیا انیشل سٹیٹ ٹارگٹ سٹیٹ ود دی آپریٹرز اینڈ کنسٹرینٹس کہ جناب لمیٹیشن ہے کہ ایک دفعہ اگر رائٹ کو چلے گئے تو لیفٹ نہیں آ سکتے, اور جن کو اجازت نہیں ہے اور جن کو موو کرنے کی لیفٹ اجازت ہے وہ رائٹ واپس نہیں آ, تو ان ساروں کو اگر اکٹھا کیا جائے تو وہ جو ریپرزینٹیشن بنے گی اس کو ہم سولوشن اسپیس کہیں گے, اور وہ اس سلائیڈ میں شو کر رہا ہوں ہم ڈیولپ کر رہے ہیں. سب سے پہلے اوپر دیکھیے درمیان میں انیشل اسٹیٹ اور لیفٹ اور رائٹ پہ دو ہاپس ایچ میں نے لکھے ہیں ٹو ریپرزینٹ دا ٹو ہاپس. تو آپ دیکھ رہے ہیں کہ یہ وہ تھے جو ہم نے انیشلی پریویسلی کہا تھا کہ یہ دو ڈیڈ اینڈس پہ جاتے ہیں. بہرحال پرابلم اسپیس میں ان کو ریپرزینٹ کیا جائے گا یا سولوشن اسپیس میں اس کو ریپرزینٹ کیا جائے گا. اس کے بعد ہم درمیان کی جو پوزیشن ہے یہاں سے آگے چلتے ہیں اور ایک لیول ایکسپینڈ کرتے ہیں. تو ہمارے پاس کیا ہے, ہمارے پاس دو سلائڈنگ کی غالباً آپشنز ہیں. ایک آپشن ہے کہ جو لیفٹ پہ ون تھا اس کو رائٹ پہ سلائڈ کر دیا جائے, اور دوسری آپشن یہ تھی کہ جو رائٹ پہ ٹو تھا اس کو لیفٹ پہ سلائڈ کر دیا جائے. تو یہ ایک سٹیٹ آئی. اب اس کے بعد دیکھتے ہیں ہمارے پاس کیا آپشنز بچی. اب میں نے دونوں کو فردر ایکسپینشن دی. جو لیفٹ والا ہم نے پوزیشن تھی وہاں سے ہم نے ایک سلائیڈ شو کر دی, اور لیفٹ والا ون تھا اس کو ہم نے رائٹ پہ سلائڈ کروا کے دکھا دیا آپ کو, اور دوسرے میں اس کے ساتھ ہی ہم نے جو ایک ہاپ کا کام لیا ہے, ہاپ کے کام میں ہم نے وہ جو دو تھا رائٹ سائڈ کا جو ٹو تھا پہلا اس کو ہم نے جمپ کروا دیا اس ون کے اوپر سے اور دوسری جگہ چلے گئے. اسی طرح اگر رائٹ سائڈ پہ دیکھیے تو ہم نے ایک ہاپ اور ایک سلائیڈ یعنی دونوں اٹیمپٹس کی ہیں. تو اب ہمارے پاس پرابلم کا حل تو بہرحال نہیں آیا, لیکن کم سے کم ہمارے پاس یہ ایک پکچر ڈیولپ ہو رہی ہے جس میں ہم دیکھ سکتے ہیں کہ ہم پورے پرابلم کو کسی ایک لیول سے ریئلائز کر پائیں گے کہ اس میں سے ہمیں کیا کرنا چاہیے. تو اب ہمارے پاس چار پوزیشنز ایسی ہیں جس کے اوپر ہم کچھ اپنے وہی لیگل آپریٹرز لگا سکتے ہیں. ان میں سے جو دو ہیں ایکچولی جو لیگل بنتی ہیں یعنی جو ڈیڈ اینڈز نہیں تھے ان کے اوپر ہم نے سلائیڈ اپلائی کیا کیونکہ ہمارے پاس ہاپ کی آپشن موجود نہیں ہے. تو ہمارے پاس تین سٹیٹس آ گئی جو آپ کے سامنے ہیں. اس کے بعد اس کو فردر ایکسپینڈ کریں تو آپ دیکھ رہے ہیں کہ تین سے پھر چار پاسبلٹیز یا آپشنز یا سٹیٹس بنتی ہیں. یہ چار جو ہیں یہ تقریباً چھ میں ٹرانسلیٹ ہوتی ہیں, اور چھ سے ٹرانسلیٹ ہونے کے بعد یہ پھر دو کہیں کنورج کر رہی ہیں. تو آپ دیکھیے کہ پہلے پرابلم کچھ پھیل رہی تھی, اب لگ رہا ہے کہ شاید یہ پرابلم جو ہے کسی طرف سولوشن کی طرف آتی دکھائی دے رہی ہے. اور اس کے بعد اگر آپ دیکھیں تو ہمارے پاس ایک ایک آپشنز بچی ہاپس کی. ہم دونوں سٹیٹس کو نیچے یعنی ریپرزنٹیشن کو نیچے لے آئے, اور اس کو اگر میں فائنل شو کروں تو آپ کے سامنے وہی ہوگا کہ اگر آپ لیفٹ سائڈ سے کہ جو آپشن لی تھی بالکل پہلے اوپر سے تو وہ بھی گھوم کے آپ کو نیچے ایک ہی سولوشن پہ لا رہی ہے, اور جو رائٹ سائڈ کی اگر میں نے آپشن لی ہوتی تو یہ بھی آپ کو سارے سولوشن کو ایک ہی جگہ پہ کنورج کر رہی ہے.
تو یہ جو ساری ریپرزینٹیشن آپ کے سامنے میں نے پیش کی جس میں تمام کی تمام لیگل پوزیشنز یعنی جن کی اجازت ہے آل دو ان میں سے کچھ ایسی بھی ہو سکتی ہیں جن کی آگے ڈیڈ اینڈ ہے یعنی مزید آپ آگے نہیں جا سکتے لیکن اس کو میں نے یہاں پہ ریپرزینٹ کیا اور اس کے علاوہ وہ اسٹیٹس بھی جو کہ سولوشن کا حصہ ہیں تو اگر مجھے صرف سولوشن تلاش کرنا ہو اس میں سے تو میں بہت سمپلی ایک لکیر لگا کے بتا سکوں گا کہ اس کو ہم کیسے آگے لے کے جا سکتے ہیں. بہرحال کہنے کا مطلب یہ کہ اگر ہم کسی پرابلم کو ریپرزینٹ کر سکیں اس فارمولا یا اس انداز سے تو ہم اس کو ہم سولوشن سپیس کہیں گے. سولوشن سپیس ہمیں پرابلم کے بارے میں تمام انفارمیشن دیتی ہے, ایسی انفارمیشن جو ہمیں یہ بتاتی ہے کہ ہم شروع کہاں سے ہوئے تھے, ہو سکتے ہیں, ہمارے پاس کیا کیا ڈیڈ اینڈز ہیں, ہمارے پاس سولوشن تک پہنچنے کے کتنے راستے ہیں. اگر آپ میرا اسی سلائڈ کی طرف غور کیجئے تو وہ دو راستوں سے ہم ایک ہی جگہ پہنچ رہے تھے. تو بیسکلی دیکھا جائے تو شروع سے لے کے نیچے کے درمیان دو ہی راستے تھے جو پھر ایک جگہ کنورج کر رہے ہیں. تو اگر آپ ادھر سے پہنچنا چاہیں یا ادھر سے پہنچنا چاہیں آپ کو سولوشن بہرحال مل جائے گا. لیکن ونس اگین ایٹ دا کاسٹ آف ریپیٹنگ یہ سارے کے سارے کانسیپٹ کو سولوشن اسپیس یا پرابلم اسپیس کہا جاتا ہے. تو آگے چل کے جب ہم بات کریں گے, جب بھی ہم ذکر کریں گے کسی پرابلم اسپیس کا یا سولوشن اسپیس کا, ہمارے مائنڈ میں جو چیزیں ہوں گی وہ یہی ہوں گی کہ ہمارے پاس انیشل اسٹیٹ کلیئر ہونی چاہیے, فائنل اسٹیٹ کلیئر ہونی چاہیے, ہمارے پاس پرابلم کی ریپرزینٹیشن بڑی صاف ستھری ہونی چاہیے, اور یہ کہ ہمارے پاس وہ لیگل آپریٹرس جو اجازت ہے, جو رولز اپلائی کرنے ہیں اور ان رولز پہ جو لمیٹیشن ہیں, یہ ساری کی ساری ہمارے پاس کلیئرلی ڈیفائنڈ. اور یہاں پہ ایک سیکنڈ اور لیتا ہوں, وہ یہ کہ یہ پرابلم اگر آپ غور کریں تو یہ ویل اسٹرکچر پرابلم کی کیٹیگری ہے. یہ ویل اسٹرکچر پرابلم کی کیٹیگری ہے جس میں یہ چیزیں ساری کی ساری بڑی اچھی طریقے سے ڈیفائن اور سالو کی جا سکتی. یہاں سے آگے چلتے ہیں. اگلا پوائنٹ جو میں ڈسکس کرنا چاہتا ہوں وہ یہ ہے کہ جب ہمیں یہ سمجھ آ گئی کہ پرابلم اسپیس کیا ہے, ہمیں یہ بھی پتا ہے کہ پرابلم فارمولیٹ کرنے کے لیے کیا کیا چیزیں چاہیے, اس پرابلم فارمولیشن کے لیے سب سے پہلے تو وہی تھا کہ ہمارے پاس ریپرزینٹیشن ہو, جس کے لیے گرافیکل ریپرزینٹیشن از ون فارم, ٹیکسچرل جو ریپرزینٹیشن ہے وہ ایک اور ہے. بہت ساری پرابلم میں ڈسکشن ہو چکی ہے. اس کے بعد پرابلم کے وہ گول اسٹیٹس اور ریپرزینٹیشن. تو اگر ہم کسی پرابلم کو سمجھنا چاہیں سولوشن اسپیس یا پرابلم اسپیس کے کانسیپٹ کے حساب سے تو ہمارے پاس کچھ اس کی اچھی ریپرزینٹیشن ہونی چاہیے جس میں ہم ان مختلف وہ پرابلم کے جو مختلف لیول اسٹیٹس ہیں, جو سینیریوز ہیں کہ اس وقت پرابلم میں اگر ہم وہ جو بھی ہم نے جو پرابلم ڈسکس کی کہ اس وقت کرنٹ پوزیشن کیا ہے, کہ دو جو آپ کے پاس پوزیشنز ہیں, دو ادھر پوزیشنز ہیں, درمیان میں ہیں, وہ اوپن اسپیس کدھر ہے اور باقی وہ جو دو نمبرز ہیں وہ کہاں موجود ہیں. تو یہ ایک سینیریو کو ریپرزینٹ کریں گی اگر پرابلم کو ذرا سا وائڈر اسکوپ میں دیکھا جائے. تو ہمارے پاس اگر وہ ریپرزینٹیشن ہو, جیسے چیس کے کیس میں ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ یہی جو ایک ہم نے پانچ کا جو ہم نے دیکھا تھا, اگر اس کو ذرا سا وائڈر اسکوپ میں دیکھیں تو 8x8 کا ایک آپ کے پاس میٹرکس بن سکتا ہے کہ یہ پرابلم اسٹیٹ ہے اس وقت, یہاں سے ہم یہاں جانا چاہتے ہیں. تو اس میں کیا کیا لیگل مووز ہیں, کیا کیا لیگل آپریٹرز ہیں جو آپ کو اس اسٹیٹ سے یہاں لے جا سکتے ہیں. تو ان کی نالج ہونا دیٹ پارٹ آف دا پرابلم. لیکن اس کے لیے ایک اور جو ریپرزینٹیشن ہے, آئی ایم شیور یو اسٹڈی دس بفور, بٹ آئی اسٹل لائک ٹو ٹیک اے لٹل بٹ آف یور ٹائم ٹو آئیڈینٹیفائی دیٹ ون آف دا گڈ ریپرزینٹیشن mechanisms is of course graphs and trees. تو گراف جو ہے وہ بیسکلی ریپرزینٹ کرتا ہے کہ جی چیزیں آپس میں کنیکٹڈ کیسے ہیں. آپ نے سنا بھی ہوگا کہ جی کچھ ڈائریکٹڈ گرافس ہوتے ہیں, کچھ انڈائریکٹڈ ہیں جو ڈائریکشن بتا رہے ہوتے ہیں کہ جی یہ ادھر سے لنک ہے. اور اسی گراف کو ہم ٹری کی فارم میں ریپرزینٹ بھی کر سکتے ہیں, آپ نے اس کا بھی ذکر سنا ہوگا. تو میں ایک آدھ پرابلمس کی ہیلپ سے, ایگزامپلس کی ہیلپ سے آپ کو ذرا یہ ہائی لائٹ بھی کرنا چاہتا ہوں کہ یہ گراف اور ٹریز کی ریپرزینٹیشن بہت پاورفل ہے. اگر ہم اس سارے جو بھی پرابلم ہمیں دی جائے سالو کرنے, اگر ہم اس پرابلم کو کسی طرح ٹرانسفارم کر سکیں, اس کا سولوشن اسپیس بنا سکیں. سولوشن اسپیس بنانے کے لیے یاد رکھیے, میں بات ریپیٹ کر رہا ہوں, ہمارے پاس وہ چیزیں موجود تو ہوں, لیگل آپریٹرز جو تھے, جو مووز ہیں ہمارے پاس, ایز لانگ ایز وی ہیو دوز, ہمیں کم سے کم یہ تسلی ہے
کہ ہم پرابلم کی جو سولوشن اسپیس ہے اس کو ہم اس کا احاطہ کر سکتے ہیں. ایسی پرابلم بھی ہیں جس میں شاید پرابلم کو پوری طرح اس پہ قابو پایا ہی نہیں جا سکتا. وہ مختلف ایشوز ہیں جن کو ہم آگے چل کے بات کریں گے. لیکن سمری بات کہنے کی یہ کہ اگر ہم کسی ریئل لائف پرابلم کو ہم اگر ٹرانسفارم کر سکیں گرافس کی ہیلپ سے ٹریز پہ آ سکیں تو پھر اس پرابلم کی جو سولوشن ہے, جیسا میں نے ابھی ایک یہ جو 2-1 پرابلم سے آئیڈینٹیفائی کیا کہ اس پرابلم کے سولوشن کو پھر صرف اور صرف اتنی بات ہی رہ جائے گی کہ پرابلم کو لیا, اس کی ریپرزینٹیشن تلاش کی, اس کے گول سٹیٹس, ٹارگٹ سٹیٹس اور آپریٹرز تلاش کیے, اور اس کے بعد آپ نے صرف اور صرف یہ کام رہ گیا کہ اچھا بھائی اب ہمیں یہ بتائیے کہ یہ لیگل آپریٹرز کی ہیلپ سے ہم اپنے انیشل سٹیٹ سے گول, جو آپ کی بیس سٹیٹ ہے سٹارٹ سٹیٹ سے گول پہ کیسے پہنچنا ہے. تو یہ ایکچولی لنک کرتی ہے ہماری ساری ڈسکشن جس میں ہم نے سرچنگ کی بات بھی کی تھی. میں اس پہ بھی آگے چل کے بات کروں گا. تو لیٹس ٹیک ون ادر ایگزامپل. آپ جو بیسکلی پاتھ فائنڈنگ ہے, مثلا آپ کسی شہر میں ہیں, آپ سے کہا جاتا ہے کہ جی یہ ایئرپورٹ ہے اور آپ ایئرپورٹ سے اترے ہیں, آپ کسی ہوٹل میں جانا چاہتے ہیں, تو آبویسلی بڑا سمپل ہے اگر آپ کے پاس اس کا گراف موجود ہو, جو روڈ میپ کہہ لیجیے. تو روڈ میپ بھی ایک گرافیکل ریپرزینٹیشن ہے جو آپ کو ہیلپ کرتی ہے ایک جگہ سے دوسری جگہ پہنچ. تو ان کو گرافس کو ہم اس سینس میں استعمال کر سکتے. اب ساری بات کی سمری یہ کہ یہ جو ہم نے اتنی ڈسکشن کی, ہم ایک چیز پہ آنا چاہ رہے ہیں. سو میں اب آگے چلتے ہوئے ایک سلائیڈ آپ کے سامنے پھر پیش کر رہا ہوں جس میں وہ جو پچھلی ہم نے 2-3 پرابلمس دیکھی پچھلے لیکچر کی بھی اور اس لیکچر میں, جن کو ہم نے سولوشن اسپیس کے حساب سے ریپرزینٹ کیا ہے. تو موٹی بات یہی ہے کہ وہ سارے کے سارے گرافیکل فارم میں آپ کے سامنے ہوں. تو آئیے اس سلائیڈ کی طرف چلتے ہیں. اس میں 3 پرابلمس آپ کے سامنے, ایک وہی 2s and 1s پرابلم, لیفٹ سائڈ پہ وہ فارمر اینڈ گوز پرابلم آپ کے سامنے آ رہی ہے جس میں ہم نے وہی مختلف تھی, جس میں ریپرزنٹیشن اس کی آبویسلی ڈفرینٹ ہے لیکن یہ سولوشن اسپیس کے اندر ہی فال کر رہی ہے, جس میں لیفٹ سائڈ پہ وہ فارمر گوز گرین ایک سائڈ پہ ہے اور دریا کے, اور بالکل رائٹ سائڈ پہ دیکھیں تو فارمر گوز گرین دریا کے دوسری طرف ہیں. پھر آپ دیکھیے تیسری سلائڈ میں وہ ایئرپورٹ سے جو راستہ تلاش کرنے کی میں آپ سے بات کر رہا تھا. تو اب آگے چلتے ہیں اور یہ دیکھتے ہیں کہ سرچنگ کیا چیز ہے. تو ہم یہاں پہ پہنچے کہ پرابلم ریپرزینٹ ہو گئی, گراف میں آئے, گراف کے بھی ہم کچھ ٹرمنالوجیز دیکھتے ہیں. تو اصل میں بات یہ رہ گئی کہ ہم جو اب ہمیں وہ ایک گرافیکل آ گئی ریپرزینٹیشن کہ ہم نے ایک جگہ سے دوسری جگہ پہنچنا کیسے ہے, وہ سرچ کیسے کی جائے. اور سرچ ہی ساری اے آئی کا ایک بہت بڑا کمپوننٹ ہے, جس میں یہ ہے کہ جی وہ آپ کو مختلف آپشنز دیتے ہیں کہ جناب شروع میں آپ ادھر جا سکتے ہیں, ادھر جا سکتے ہیں, پھر آپ آگے چلتے ہیں دیکھتے ہیں لیفٹ ٹرن کر سکتے ہیں, رائٹ ٹرن کر سکتے ہیں, نیچے جا اینڈ سو فورتھ. بالکل جیسے سڑکوں پہ آپ ٹریول کرتے ہیں اسی طرح. تو آپ تلاش کر رہے ہوتے ہیں, آپ سٹی سینٹر کسی شہر کا تلاش کرنا چاہیں تو کیا طریقہ کار ہے آپ کے پاس؟ طریقہ کار یہ ہوگا, ہاں اگر آپ نئی جگہ جا رہے ہیں تو سرچنگ میں کیا ہے کہ آپ کے پاس ایک نئے شہر میں جائیں گے تو آپ اپنا کچھ کسی سے عام طور پہ ہیلپ لینے کی کوشش بھی کرتے ہیں, ورنہ آپ نے ڈائریکشنز لی ہوتی ہیں. اگر آپ نے ڈائریکشنز نہ لی ہوں تو آپ اپنے طور پہ تلاش کرنے کی کوشش کریں گے. تو یہ چل کے ہم تھوڑا سا آگے دیکھتے ہیں. لیکن سب سے جو انٹرسٹنگ بات اس کی یہ ہے کہ اس ساری سرچ میں جو آپ کے پاس آلٹرنیٹیوز ہوتے ہیں, مختلف آپشنز آپ کے پاس جو آتی ہیں, ان کی جو ایکسپلوریشن ہے, ان کو ایکسپلور کرنا کہ اچھا بھائی اگر ہم نے سولوشن کی تلاش میں یہ دائیں ہاتھ کا راستہ لیں تو ہم آگے کہاں تک جائیں گے, یو کین ایکچولی ایکسپلور آل یور پاسبلٹیز. اور اگر ہم جو سے اور ایک انٹرسٹنگ بات ہے, اگر ہم یہ کام اپنے پہلے لیول پہ سٹیجز پہ کر لیں جس میں ہم نے پرابلم کو فارمولیٹ کر کے پرابلم اسپیس ہمیں دے دی گئی, تو ہم اس میں یہ دیکھ سکیں کہ اچھا جناب آپ اگر ہم اس آپشن کو دیکھتے ہیں یہ چلتے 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 کہیں آپ کو ڈیڈ اینڈ پہ لے جائے گا, تو آپ اس کے لیے کچھ اسٹریٹجیز کر سکتے ہیں کہ اچھا بھائی اس کو ایکسپلور نہ کیا جائے, دوسرے کو ایکسپلور کیا جائے. تو وہ جو ایکسپینشن اینڈ ایکسپلوریشن آف آلٹرنیٹیوز ہے, یہ بھی اے آئی کا ایک سرچنگ کا اور اے آئی کا ایک بہت بڑا پاورفل
میکینزم. تو میں آپ سے بات کر رہا تھا کہ اگر آپ نے سٹی سینٹر کی تلاش کرنی تو سٹی سینٹر میں یہ ہے کہ جناب آپ ایک جگہ کھڑے ہیں, آپ کے پاس کوئی اور طریقہ کار نہیں ہے, تو شاید آپ ایسا کریں کہ آپ یہ کہیں کہ اچھا یہ دیکھتے ہیں کہ سٹی سینٹر کی تلاش میں اگر آپ کو ٹریفک کہیں آتی جاتی زیادہ نظر آئے یا ہائی رائز بلڈنگ زیادہ نظر آ رہی ہوں تو آپ کہیں گے اچھا بھائی اور کچھ نہیں تو کم سے کم لیٹ اسٹارٹ موونگ ان دیٹ ڈائریکشن. بٹ بفور وی ڈسکس دیٹ ان لٹل بٹ آف ڈیٹیل, تھوڑا سا گراف کی ریپرزینٹیشن, اور چونکہ بعد میں ٹریز کے اوپر بھی ہم نے کام کرنا ہے تو میں چاہ رہا ہوں کہ پہلے ذرا اس کو دیکھ لیا جائے. تو ابھی تک ہم نے وہ جو آپ کو اسکرین شو کی تھی اس پہ مختلف پرابلمز آپ کے سامنے میں نے پیش کی تھی. ایک اور کی سلائڈ کی ہیلپ سے میں آپ کو تھوڑا سا بتاتا ہوں کہ اس میں ہم کن کو کن ٹرمنالوجیز کو استعمال کرتے ہیں تاکہ ہم ذرا فیملیئرائز ہو سکیں. تو لیٹس لک ایٹ دس سلائڈ کوئکلی, جس میں ہم نے یہ مختلف پوائنٹس مینشن کیے ہیں اے بی سی ڈی اپ ٹو جے. ان تمام کو گراف کی ٹرمنالوجی میں آپ نوڈ کہتے ہیں. یہ تمام نوڈز ہیں ہمارے سامنے جس میں یہ نوڈز آپس میں لنک بھی ہیں. ہم ایک بات یہ کہہ سکتے ہیں کہ یہ جو نوڈ بی ہے فار انسٹنس یہ اے سے آ رہا ہے یعنی ڈائریکٹڈ ہے, تو کہا یہ جائے گا کہ یہ جو نوڈ بی ہے یہ نوڈ اے کا چائلڈ ہے. اسی طرح نوڈ سی جو ہے وہ نوڈ اے کا چائلڈ ہے, یہ نیچے کی طرف ہے. اور یہ بھی کہا جا سکتا ہے کہ نوڈ اے جو ہے یہ نوڈز بی اور سی کا پیرنٹ ہے. تو جو نوڈ جس کا پیرنٹ کہیں نہیں ہوتا ود نو پیرنٹ نوڈ, دیٹ از کالڈ دا روٹ نوڈ. وہاں سے ہم ریپرزینٹیشن ان اے وے عام طور پہ شروع کرتے ہیں. تو اسی طرح اگر آپ ان نوڈز کو اور دیکھیے تو آپ یہ بھی کہہ سکتے ہیں کہ ایک تو یہ ہو گیا پیرنٹ چائلڈ کی ریلیشن شپ آپ کہہ لیں, اس کے علاوہ یہ ڈسینڈنٹ اور انسیسٹر کی بھی ہے. یہ بالکل وہی جو آپ فیملی ٹری سے اگر آپ نام آپ کسی کو یاد ہو تو آپ کہہ سکتے ہیں کہ مثال کے طور پہ یہاں نوڈ اے اور نوڈ جے جو ہیں یہ آپس میں لنکڈ ہیں اور ان کے درمیان راستہ بنتا ہے اے سے سی, سے سی پہ, سی سے ایچ اور ایچ سے جے پہ. تو یہ آپس میں آپ کہہ سکتے ہیں کہ یہ جو جے ہے یہ بیسیکلی اس کا ڈسینڈنٹ ہے اے کا. اور اسی حساب سے ریورس میں اگر دیکھا جائے تو آپ کہہ سکتے ہیں کہ اے جو ہے اس کا انسیسٹر ہے. تو انسیسٹر کے لیے یہ ضروری ہے کہ ان کے درمیان انسیسٹر کے ڈسینڈنٹ کے درمیان ایک یا اس سے زیادہ لنکس موجود ہونے چاہیے. اچھا ایک اور پوائنٹ, جو نوڈز مزید جہاں کوئی ان کے آگے چائلڈ نہ ہو تو ان کو ہم لیف نوڈز کہتے ہیں. تو لیف نوڈز وہ ہوں گے جن کے آگے مزید کوئی ایکسپینشن یا کوئی چائلڈ نہیں ہے. تو اس حساب سے اگر آپ دیکھیے تو نوڈز ڈی ای ایف جی آئی اور جے یہ سارے کے سارے لیف نوڈز کہلائیں گے, کیونکہ ان کے آگے مزید کوئی اور نوڈ یہاں سے نہیں نکل رہا. اور ان نوڈز کے درمیان جو یہ ایروز یا لنکس ہیں ان کو آپ ایجز یا لنکس کہتے ہیں. تو یہ ایک موٹی بات ہے جس سے ہم نے یہ دیکھا کہ نوڈز جو جتنے بھی پوائنٹس ہیں آپ اس طرح کہہ لیجئے ٹری یا گراف پہ ان کو جیسے یہ میں نے اوبلونگ شیپ ریپرزینٹ کیا ہے یہ نوڈز کہلائیں گے. ان کے درمیان جو یہ لائنیں آپ کو نظر آ رہی ہیں ان کو آپ ایجز یا لنکس کہیں گے. اس کے بعد روٹ نوڈ وہ ہے جس کا کوئی پیرنٹ نہیں ہے, جس نوڈ کے کوئی چلڈرن ایک یا اس سے زیادہ ہوں گے اس کو ہم ایکسپینڈ کر سکتے ہیں, جس کا کوئی چائلڈ نہ ہو اس کو ہم لیف نوڈ کہتے ہیں, اور پھر اگر اوپر اور نیچے لنکس نوڈز کے درمیان کوئی لنک ہو تو اس کو ہم عام طور پہ انسیسٹر اور ڈسینڈنٹ کے ریپرزینٹیشن سے آئیڈینٹیفائی کرتے ہیں. تو روٹ نوڈ کی بات ہو گئی, لیف نوڈ ہو گئے, ڈسینڈنٹ ہو گئے. ایک بات صرف اور کہ اگر ہم نے کسی نوڈ کے ابھی فردر چلڈرن کو ایکسپلور نہیں کیا تو ہم اس کو کہیں گے کہ یہ ابھی اوپن ہے, اس کو ہم نے ابھی فردر ایکسپلور کرنا ہے. یہ بات کہنے کا مقصد, یہ باتیں سمجھانے کا مقصد بالکل وہی ہے. اگر آپ کو ابھی کچھ پچھلی ڈسکشن یاد ہو تو ہم نے ابھی اس کی سولوشن اسپیس 2-1 پرابلم کا ذکر کیا تھا, تو اس میں بھی میں نے اگر آپ کو یاد ہو تو پہلے اور دوسرے پوائنٹس پہ جب ایکسپینشن کی تھی تو اس کے بعد ہم رک گئے تھے اور ہم نے کچھ ڈسکشن کی تھی, تو اس وقت تک وہ جو اسٹیٹس تھیں وہ انکسپلورڈ تھیں, وہ ہمارے لیے اوپن تھیں. جب یہ سارے کے سارے ایکسپینڈ ہو جاتے ہیں, ان کے چلڈرن آ جاتے ہیں ہمارے سامنے, تو ہم اس کو کہتے ہیں کہ ہم نے اس کو کلوز کر دیا, اب مزید اس کے اندر ہمیں دیکھنے کی گنجائش نہیں.
تو ایک تو یہ ٹری کی بات ہو گئی, گراف کی ہو گئی. اسی طرح آپ دیکھیں کہ آپ نے روڈ میپس دیکھے ہوں گے, سٹیز کے درمیان میپس دیکھے ہوں گے, اور کچھ ڈائریکٹڈ ان ڈائریکٹڈ گرافس کا میں نے ذکر کیا تھا. وہ صرف یہ بتا رہے ہیں کہ آپ یہاں سے یہاں جا سکتے ہیں, یہاں سے یہاں جا سکتے ہیں. ان ڈائریکٹڈ ڈائریکٹڈ گراف کی ایک اور ٹرمنالوجی ہے. آپ نے آف کورس ایئر لائن کے میپس دیکھے ہوں گے, تو اس میں آپ کے سامنے سٹیز کا نقشہ موجود ہوگا, وہ بھی بیسیکلی گرافیکل ریپرزنٹیشن ہے. ایک اور چھوٹی سی ایگزامپل سے میں آپ کو اس کو اور فردر ہائی لائٹ کرنا چاہتا ہوں. لیٹس لک ایٹ دس سلائیڈ, جس میں ہم نے گراف میں یہ ایک پلاننگ کو ریپرزینٹ کر رہے ہیں. آپ کو یاد ہوگا کہ میں نے مائکرو ورلڈ ایگزامپل کا ذکر کیا تھا. یہ بیسیکلی ایک ایسی پرابلم ہے جو آگے چل کے آتی بھی ہے, ہم ڈسکس کریں گے انشاءاللہ, جس میں یہ ہے کہ ہمارے پاس تین بلاکس ہیں جن کو اے, بی اور سی کہا گیا ہے. ان کے لیے ہم مختلف ایکشنز پرفارم کر سکتے ہیں. مثلا آپ یہ کہیں کہ پٹ سی آن اے, تو آپ اس پہلی جو لیفٹ سائڈ پہ اسٹیٹ ہے اس سے آپ اوپر موو کر جاتے ہیں اور آپ نے سی کو اے پہ رکھ دیا. اگر آپ کہیں کہ پٹ سی آن بی, تو ہم ایک نئی جگہ چلے جاتے ہیں, ایک نئی اسٹیٹ کریٹ ہو جاتی ہے. اور اس کے بعد آپ کہیں کہ پٹ سی آن اے یا پٹ بی آن سی یا پٹ اے آن سی, تو بیسکلی جو پلاننگ ایکشنز ہیں, اگر آپ سے یہ کہا جائے کہ آپ نے ایک کام کرنا ہے, آپ اسٹیٹ میں کھڑے ہیں یا اے بی سی آپ کے پاس علیحدہ سے ہیں, اور آپ نے ان کو ایک خاص ارینجمنٹ میں پہنچانا ہے یا ری ارینج کرنا ہے, تو یہ ایک قسم کی جو ریپرزینٹیشن کہہ لیں یا گراف کے تھرو جو چل کے جائیں گے اس کو آپ پلاننگ ایکشنز بھی کہہ سکتے ہیں. یہ ہمارے لیے ایک یوزفل میکانزم ہوگا کہ ہم گرافس کی مدد سے پلاننگ بھی کر سکتے ہیں. تو یہ ایک چھوٹا ایگزامپل تھا. ایک اور ایگزامپل ہے جس میں ہم پرابلم کو فارمولیٹ کر رہے ہیں یوزنگ گرافس. ہمارے پاس کچھ سٹیز کا آپس میں آپ کہہ لیجئے ایک نقشہ موجود ہے, اور وہ نقشہ جو ہے, ونس اگین آئی ول ٹیک یوز دا ہیلپ آف اے سلائیڈ ٹو ریپرزینٹ. تو ہمارے پاس کچھ سٹیز ہیں اور ان کے درمیان کچھ لنکس شو کیے گئے ہیں. وہ لنکس بیسیکلی ریپرزینٹ کر رہے ہیں لیٹ سے ان سٹیز کے درمیان ڈسٹینس ہو سکتا ہے. تو یہ ایک گرافیکل ریپرزینٹیشن ہوگی. ہم کوشش کریں گے اس گرافیکل ریپرزینٹیشن سے, جو وہ سٹیز کا نقشہ ہے, ہم ٹری ریپرزینٹیشن کو آپ کے سامنے پیش کریں, اور یہ کریں کہ اگر, یعنی بتانے کا مقصد یہ ہوگا کہ اگر آپ کے پاس کوئی گرافیکل ریپرزینٹیشن ہو تو آپ اس کو ٹری میں کنورٹ کر لیں, اور ٹری کے اوپر پھر آپ اپنا وہی کو سرچ ٹیکنیک لگا لیں. تو آپ کو اگر ایک شہر سے دوسرے شہر جانا ہے تو وہ پرابلم آپ پہلے سے حل کر سکتے ہیں کہ جناب اس شہر سے اس شہر میں پہنچنا ہے تو اس کو کس طریقے سے پہنچا جائے, ان سٹی سے ہوتے ہوئے آپ وہاں پہنچ سکتے ہیں. تو لیٹس ٹیک اے لک ایٹ دیٹ سلائیڈ اگین. یہ ہمارے سامنے ایک سلائیڈ ہے جی, جس میں مختلف سٹیز ہیں, ان کو آئیڈینٹیفائی کیا گیا ہے ایس اے بی سی ڈی اینڈ جی. تو یہ صرف اس لیے ہے کہ ایس سے مراد ہماری اسٹارٹ سٹی ہوگی اور جی سے مراد ہماری گول سٹی ہے, اور ان کے درمیان جیسے میں نے ذکر کیا تھا یہ جو نمبرز ہیں یہ ریپرزینٹ کر رہے ہیں مختلف چیزیں ہو سکتی ہیں. لیٹس سے ان دس کیس ہم کہہ سکتے ہیں کہ یہ ان کے درمیان ڈسٹینس ہے. تو اگر آپ کو راستہ تلاش کرنا ہو, یہ جو لیفٹ سائڈ پہ سٹی ایس ہے اور جو رائٹ سائڈ پہ سٹی جی ہے اس کے درمیان, تو گراف کے تھرو جیسے یہ دیا گیا ہے آپ اس میں بھی کر سکتے ہیں, یہ بظاہر سمپل سا شاید ہوگا. لیکن اگر اس کو میں ٹری کی فارم میں لیا اور اس میں ایکسپینشن کریں تو پرابلم اسپیس بھی ڈیفائن کی جا سکتی ہے, اور شاید ہم اس کو کسی اور انداز سے بھی دیکھ سکتے ہیں. تو یہی چیز ہم نے نیکسٹ سلائیڈ میں کی ہے, جس میں ٹری سرچ ہے. تو لیفٹ سائڈ پہ وہ گراف تھا, اس کو ہم نے ٹری میں کنورٹ کیا. تو آپ دیکھیے کہ جو سٹی ایس ہے, جو آپ کی اسٹارٹنگ یا جہاں سے آپ نے شروع کرنا تھا, وہ دو سٹیز سے کنیکٹڈ ہے, سٹی اے اور ڈی سے. تو وہ ہم نے اس کے دو آپ سمجھیے نوٹس کریٹ کر دیے, اے اور ڈی. اور پھر لیٹ سے سٹی اے کو دیکھتے ہیں, تو سٹی اے جو ہے وہ بیسیکلی بی اور ڈی سے کنیکٹڈ ہے, اور آف کورس ایس سے کنیکٹڈ ہے جو آلریڈی شو کیا جا چکا ہے. تو میں نے اس کی سسٹمیٹک ڈیولپمنٹ نہیں کی, آپ کو سارا گراف اور ٹری وہیں شو کر دیا. تو آپ دیکھیے کہ اے جو ہے وہ سٹی بی اور ڈی سے کنیکٹڈ ہے. اسی طرح اگر آگے لے کے چلیں تو سٹی بی جو ہے وہ ای اور سی سے کنیکٹڈ, اور سی آگے کہیں کنیکٹڈ نہیں ہے. پھر آپ ای کو دیکھ لیجئے تو ای جو ہے وہ ڈی اور ایف سے کنیکٹڈ ہے, اینڈ سو فور. تو اگر آپ ذرا اس ریپرزینٹیشن کو دیکھیں تو ویسے بہت انٹرسٹنگ ہے. آپ یہ جو ٹری ہے ریپرزینٹیشن, اس سے آپ اسٹریٹ اوے
دیکھیے آپ کو تین یا چار راستے ہیں، پانچ راستے ہیں جسے آپ گن سکتے ہیں، مثلا ایک، دو، تین اور چار، جہاں جہاں جی کا ذکر ہے کاؤنٹ کر لیجئے. تو آپ کے پاس چار مختلف راستے ہیں اس شہر تک پہنچنے کے، یعنی ایس سے شروع کر کے جی کے درمیان پہنچنے کے آپ کے پاس چار مختلف راستے ہیں. جب ہم نے پرابلم کو گراف سے ٹری میں کنورٹ کیا تو اب ہمیں پرابلم ایک اور نئے انداز سے نظر آنی شروع ہو گئی، اور ہم نے کچھ چیزیں تو اسٹریٹ اوے آبزرو کر کے ہی دیکھ لی. تو آگے چلتے ہوئے میں ذرا سرچ کا جو ذکر بار بار ہو رہا ہے، میں اس کی کچھ اسٹریٹجیز پہ اس پہ بات کرنا چاہتا ہوں. تو یہ ساری بات سے جو ہم سیکھ رہے ہیں وہ بیسکلی یہ ہے کہ اگر ہم پرابلم کو فارمولیٹ کر لیں، اگر ہمارے پاس گراف بھی دیا ہوا ہو تو ہم ٹری پہ آ جائیں، تو ہم ساری بات ٹری کی ریفرنس سے کریں گے. اور اگر ہمارے پاس کچھ ٹیکنیکس ہوں ٹری پہ سرچ کرنے کی، جو آپ غالباً سن بھی چکے ہوں گے، ڈیپتھ فرسٹ ہے، بریتھ فرسٹ ہے اینڈ سو فورتھ، تو اگر ہم ان ٹیکنیکس کو استعمال کر سکیں، ان اپلیکیشنز ان پرابلمس پہ اپلائی کر کے، تو ہم لوگ بڑے کمفرٹیبلی بیٹھے ہوں گے کہ ہم بیسکلی تو ٹری سرچ کر رہے ہیں لیکن اصل میں ہم پرابلم کا سولوشن تلاش کر رہے ہیں. تو یہ ایک بڑا انٹرسٹنگ ایک ٹرانسفارمیشن ہے کہ پرابلم ایک طرف اب ہمیں دی گئی تھی، ہم نے گراف اور ٹری کی ریپرزنٹیشن میں آ گئے، اب ہمارے پاس بہت پاورفل ٹولز موجود ہیں جن کی بیسس پہ ہم جس کی پرابلم اسپیس بڑھتی جائے گی، لارجر پرابلم اسپیسز. یہ تو چھوٹی تھی، اگر آپ کو یاد ہو، اگر آپ کاؤنٹ کریں تو غالباً 27 اسٹیٹس بنتی ہیں اس ون ٹو پرابلم کی. تو اگر پرابلم آپ کے پاس بڑی ہو، فار لارجر پرابلم اسپیسز ان سرچ اسپیسز، دین یو نیڈ ٹو ہیو پراپر سرچ ٹیکنیکس، یو نیڈ ٹو اپلائی دیم ٹو ایکچولی فائنڈ یور سولوشن. تو آج کے لیے چونکہ ٹائم ہمارا کم ہے، میں صرف آپ کو ان جو سرچ ٹیکنیکس ہیں ان کا صرف نام آئیڈینٹیفائی کرتا ہوں، اور اس کے بعد آج ہم کنکلوڈ کریں گے. اینڈ ان دا نیکسٹ لیکچر وی ول ایکچولی ٹیک آن ان گریٹر ڈیٹیل اباؤٹ دوز سرچ ٹیکنیکس. تو وہ سرچ ٹیکنیکس کیا ہیں آئی ول انیومریٹ ویری سمپلی ان فرنٹ آف یو. بیسکلی جی وہ تین یا چار کیٹیگریز میں فال کرتی ہیں. ایک ہوتی ہیں بلائنڈ یا اننفارمڈ، ٹھیک ہے. بلائنڈ سرچ وہ ہے کہ آپ کو جگہ کا پتہ نہیں ہے، آپ بالکل تکے سے آپ چلتے جا رہے ہیں، جدھر آپ کو سڑک کا رخ ملتا ہے آپ اس طرح مڑ جاتے ہیں، ٹھیک ہے. تو یہ آپ کی اننفارمڈ ہے، آپ کو کسی نے بتایا نہیں ہوا، آپ بلائنڈلی کرتے آ رہے ہیں. انفارمڈ وہ ہوگی سرچ جس میں آپ کے پاس تھوڑی سی انفارمیشن موجود ہے، کہ آپ کہتے ہیں کہ ہاں جناب یہ چیزیں ہوں تو رائٹ ٹرن کر لینا، یہ کوئی نظر آئے تو ادھر کر لینا، وہ فلاں اشارہ آئے گا یا اس کے بعد یہ چیز ہوگی تو ٹیک اے لیفٹ ٹرن اینڈ سو فورتھ. یہ کلیئر کٹ گائیڈنس ہے. اسی سے آگے چلتے ہوئے ہم سرچز کو ہیورسٹک سرچز کا نام بھی دیتے ہیں. یہ بھی ایک ٹرم ہے جس کو انشاءاللہ اگلے لیکچرز میں ڈسکس کریں گے، جس میں آپ کے پاس کچھ رولز آف تھم ہوں گے. تو سرچ جو رولز آف تھم کی بیسس پہ ہے اس کو ہم ہیورسٹک یا دوسرے سرچز کا نام دیتے ہیں. اور پھر اس کے بعد سرچ کی یہ بھی کیٹیگری ہو سکتی ہے کہ جی مجھے تو سولوشن چاہیے بس، کس طرح پہنچے آئی ایم ناٹ کنسرنڈ. اور دوسرے کیس میں ہوتا ہے کہ جی مجھے اچھا سولوشن چاہیے. ان تمام کیٹیگریز کو انشاءاللہ ہم نیکسٹ ٹائم ڈسکس کریں. تو لیٹس جسٹ ری کیپ واٹ وی ڈسکس ٹوڈے. آج ہم نے جو بات شروع کی تھی اس میں ہم نے پرابلم اسپیس کانسیپٹ پہ اوپر کافی ٹائم لگایا ہے، اور اس کو فارمولیٹ کرنے کی کوشش کی ہے کہ اس کے لیے انیشل اسٹیٹ، ٹارگیٹ اسٹیٹ، گول اسٹیٹ اور ان کے درمیان موو کرنے کے لیے جو آپریٹرز ہیں وہ کیا کیا ہیں، ان کو کیسے ریپرزینٹ کرنا ہے. گراف کے اوپر ہم نے کافی زور دیا اور یہ دیکھا کہ اگر ہم کسی پرابلم کو اس پورے جتنی بھی اس کی ریپرزینٹیشنز ہو سکتی ہیں، جس میں وہ بھی جو ڈیڈ اینڈز ہیں اور جو کہ نہیں ہیں، ان تمام کو اگر کہیں ہم ریپرزینٹ کر لیں تو دیٹ وڈ بی نون ایز اے سولوشن اسپیس. وہ سولوشن اسپیس جب بن جاتا ہے، اب ہم اس کے اندر سے ریپرزینٹیشن اگر ٹری یا گراف بنا لیں تو ہم بیسکلی اپنی طرف سے تو سرچ کر رہے ہوں گے لیکن ہم پرابلم کو سالو کر رہے ہوں گے. تو یہ ایک لنک بنتا ہے ان بٹوین پرابلم سالونگ اینڈ سرچنگ. تو مجھے امید ہے کہ آئی ہوپ یو ہیو ایکچولی انجوائڈ ٹوڈیز لیکچر اینڈ دا ڈسکشن دیٹ وی ہیو ڈن سو فار. اور اب ہم ریئل نیٹی گریٹی میں آ رہے ہیں اے آئی کی، جس میں یہ ہوگا کہ ہم دیکھیں گے کہ اب ایکچولی سرچنگ، پرابلم سالونگ،
ہوتی کیسے ہے اور اے آئی ٹیکنیکس کن کو کہا جاتا ہے جن کی بیسس پہ ہم ان کامن ایوری ڈے پرابلمس کو ہم سالو کر پائیں گے. آئی ہوپ یو ہیو مینج ٹو آئی ہیو مینج ٹو کیپ یور انٹرسٹ لائف. تھینک یو ویری مچ. خدا حافظ.